बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद का दिन है। ईद का दिन हमें कैसे गुजारना चाहिए? साल के 360 दिनों में, इस्लामी महीनों के एतबार से साल के 360 दिनों में हम ये देखें कि हमें वाकई और हकीकी खुशी के दिन कितने नसीब होते हैं। मौजूदा ज़माने में इंसान जितना मसरूफ़ है, जितने उसके मसाइल हैं, जितनी उसकी मुश्किलात हैं, उस एतबार से देखा जाए तो ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा ये दो ऐसे लम्हात हैं कि जो इंसान को बतौर गनीमत और बतौर फ़ज़ल इलाही के इनको खुशी के अंदाज में गुजारना चाहिए। होता ये है कि हम इन हकीकी खुशी के दिनों में भी कुछ न कुछ ऐसे गम पाल लेते हैं, कोई ऐसे काम कर बैठते हैं और घर की फ़िज़ा को सोगवार बना लेते हैं। एक आदमी बड़ा खुशहाल ज़िंदगी गुजारता था, सब लोग उसकी ज़िंदगी पर रश करते थे। तो एक दिन किसी ने उससे पूछा कि आप इतनी खुशहाल ज़िंदगी कैसे गुजार रहे? वो कहने लगा कि मेरी खुशी का सबसे बड़ा राज ये है कि मैं जब घर में आता हूँ तो दफ्तर को बाहर छोड़ आता हूँ, और जब मैं दफ्तर जाता हूँ तो घर को घर में छोड़ आता हूँ। मतलब अगर मैं दफ्तर जाऊँ तो घर को दफ्तर में नहीं लेके जाता, और अगर मैं घर में आ जाऊँ तो दफ्तर को घर में नहीं लेके आता, बाहर ही छोड़ देता हूँ। दफ्तर का काम दफ्तर में, मुलाजमत का काम मुलाजमत में, कारोबार का काम कारोबार में, और घर का काम घर में, घर की मसरूफियात घर में। जब हम अपने घर को उठा के दफ्तर ले जाते हैं और दफ्तर को उठा के घर में ले आते हैं तो ज़िंदगी बेसुकून हो जाती है। हम घर में पहुंचने के बाद दफ्तर में काम कर रहे होते हैं, और दफ्तर में जाने के बाद घर का सोच रहे होते हैं, घर के करने के काम ये थे, ये काम रह गया, ये करने वाला है, ये करना है। और जब घर में आते हैं तो फिर दफ्तर के काम निपटाने शुरू कर देते हैं। नतीजा ये निकलता है, ना हमारे दफ्तर ठीक हैं और ना हमारे घर ठीक हैं। उधर के काम उधर और उधर के उधर। ईद का दिन है, खुशी का दिन है। साल के 360 दिन इस्लामी महीनों के एतबार से यूँ समझ लें कि उनमें से एक ईद उल फ़ितर, एक ईद उल अज़हा और ईद उल अज़हा के अगले 2 दिन, इन 4 दिनों को निकाल कर बाकी पूरा साल हम कारोबार भी करते हैं, तिजारत भी करते हैं, लेन देन के मामलात भी होते हैं, लड़ाइयाँ भी होती हैं, झगड़े भी होते हैं, गिले शिकवे भी होते हैं, और एक दूसरे के लिए अच्छे बुरे जज्बात भी होते हैं। कम से कम ये 3-4 दिन जो हैं, ईद उल फ़ितर का दिन एक ईद का दिन होता है, और ये बकरा ईद पर 3 दिन। इन दिनों को हम ऐसे गुजारें कि अगर किसी से कोई शिकवा भी है, किसी से कोई तकलीफ़ भी है, किसी ने कोई दिल आज़ारी की बात कर दी है, हम उसे नज़रअंदाज करें, हम उसको भूलने की कोशिश करें, हम उसको अपने ऊपर सवार न करें। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि माजी करीब में कोई फौतगी हुई होती है, उस फौतगी का गम हमारे ऊपर सवार हो जाता है। इंसान खुशी के लम्हे को खुशी के साथ गुजारे, गम के लम्हे को गम के साथ गुजारे। फौतगी के मौके पर खुशी अच्छी नहीं लगती, और खुशी के मौके पर फौतगी का सा माहौल बनाना ये मुनासिब नहीं है। नौजवान लड़कियां माँ को याद कर रही हैं, बाप को याद कर रही हैं, और अपने उन अजीज़ व अकारिब को याद कर रही हैं जो दुनिया से गुजर गए, और फिर नए कपड़े तब्दील नहीं कर रही, और फिर सोगवारी का माहौल बनाया हुआ है। इससे पूरे घर की फ़िज़ा ख़राब हो जाती है। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन का तर्ज़ अमल किया था, सब्र किया करते थे। ऐसे मौक़े पर जो गम लाहिक हो जाता था, आम मौक़े पर जो गम लाहिक हो जाता था, तो सब्र करने की कोशिश करते थे। नतीजा ये निकलता था कि वो अपनी खुशी को खुशी बनाते थे, और अपने गम की हालत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के उसमें सब्र पेश किया करते थे। अब मामला हमारा इसके बरअक्स हो गया है। इसलिए ऐसे मौके पर अगर कोई तकलीफ़ दे बात सामने आए तो उस पर सब्र करें। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है।
اللہ رب العزت کے ہاں صبر کا مقام اتنا بڑا ہے کہ فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صابرین کو بغیر حساب کتاب کے اجر دیا جائے گا۔ سب کو حساب کتاب کے ساتھ اجر ملے گا، لیکن صابرین کو بغیر حساب کتاب کے اجر دیا جائے گا۔ صبر کا بدلہ اللہ رب العزت کی ذات خود ہے۔ روزہ صبر ہے، صبر کا سب سے بڑا مظہر ہے، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ روزے کا بدلہ میں ہوں۔ صبر کا سب سے بڑا مظہر، اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ انعام کیا عطا فرما رہے ہیں کہ اس کا بدلہ میں خود بن جاتا ہوں۔ الصوم لی وانا اجزا بہ، کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود روزے کی جزا بن جاتا ہوں، میں خود روزے کا بدلہ بن جاتا ہوں۔ تو صبر کے اوپر اللہ تعالیٰ اتنا نواز ہے، کہا کیا کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ کی معیت حاصل ہو جاتی ہے، اور اللہ کی معیت حاصل ہو جائے تو کیا ہوتا ہے۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک لڑائی میں چلے گئے، دشمن کی فوجوں کو چیرتے ہوئے آگے تک نکل جاتے اور تہ تیک کرتے ہوئے چلے جاتے دشمن کو۔ پریشان ہو گیا دشمن، بادشاہ نے اپنے سپہ سالار کو بلایا اور اس سے کہا کہ ایک آدمی تمہارے قابو میں نہیں آتا، ایک آدمی تم سے قابو نہیں کیا جاتا، اور وہ جدھر کو نکلتا ہے سارے اس کے سامنے بھیڑ بکریوں کی طرح بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو سپہ سالار کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انسان اپنی طاقت سے لڑ رہا ہے؟ یہ اپنی طاقت سے نہیں لڑ رہا، اس کے ساتھ اللہ رب العزت کی طاقت ہے، اس کو معیت الہی حاصل ہے۔ اور جب لومڑی کو شیر یہ کہہ دے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، وہ تھپڑ مار کے چیتے کی آنکھیں نکال لیتی ہے۔ تو اس کے ساتھ اس کی اپنی طاقت نہیں، اس کے ساتھ اس کی اللہ کی طاقت ہے۔ غزوہ موتا ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسی لڑائی ہے کہ جس میں آپ شریک نہیں ہوئے، صحابہ کو بھیجا، لیکن خون ریز معرکہ اور ایک عظیم معرکہ، اس میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی۔ یہ چلے گئے اور پے در پہ جیسے صحابہ کی ترتیب حضور نے بتائی، لمبا واقعہ ہے، صحابہ شہید ہوتے رہے۔ حضرت زید بن حارثہ شہید ہوئے، حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، حضرت عبداللہ بن رواحہ شہید ہوئے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ اس دن 9 تلواریں ٹوٹی، اتنا خون ریز معرکہ، لیکن اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو عافیت کے ساتھ وہاں سے محفوظ طور پر مدینے واپس پہنچایا۔ جب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے تو جمادی الاولیٰ کا مہینہ تھا، اور 4 مہینے بعد عید تھی، اور ان کی بیوہ کی عدت عید کے قریب ختم ہوئی، لیکن وہ سوگ منانے کے لیے انہوں نے صبر کیا۔ میرے شوہر انتقال کر گئے، اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر گئے شہادت کے بعد، تو وہ پوچھنے لگیں کیا میدان جنگ سے کوئی خبر آئی ہے؟ اللہ کے نبی کیا میدان جنگ سے کوئی خبر آئی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت جعفر طیار کے سارے بچے آپ کے ساتھ چمٹ گئے اور سمجھ گئے کہ ہمارے ابا کی شہادت ہو گئی، ہمارے ابا فوت ہو گئے ہیں، اور ان کی بیوہ بھی سمجھ گئی کہ میرے شوہر انتقال کر گئے، لیکن صبر کیا۔ صبر کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ ہم بہن بھائی، عزیز و اقارب، اولاد اور والدین عید کے دن اس طرح وقت گزاریں کہ پچھلے سارے گلے شکوے ختم، ساری لڑائیاں ختم، سارے دکھ درد ختم، بس اس کو خوشی کے طور پر منائیں۔ اگر کوئی تکلیف دہ بات آئے بھی اسے نظر انداز کرنے کی کوشش کریں۔ وہ ایران توران کی باتیں، پچھلے بکھیڑے، ماضی کی تکلیف دہ چیزیں، ان کو گھر کے اندر بالکل نہ گھسنے دیں۔ یوں طے کر لیں کہ ان 3 دنوں میں غم نام کی کوئی چیز، پریشانی نام کی کوئی چیز، تکلیف نام کی کوئی چیز نہیں آنی چاہیے۔ کچھ مسئلہ ہو جائے کوئی بات نہیں، کوئی تکلیف کوئی بات نہیں، سالن میں نمک زیادہ ڈل گیا کوئی بات نہیں، سارا سال کھاتے رہتے ہیں، ٹھنڈا گرم ہو گیا کوئی بات نہیں، وقت پہ نہیں ملا کوئی بات نہیں۔ صبر کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ اچھے طریقے سے وقت کو گزاریں۔ انشاءاللہ العزیز جب ایسے وقت گزاریں گے اللہ تعالی ہمیں درجنوں عیدیں دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے گا اور ہمارے دلوں کو اطمینان نصیب ہوگا۔ اللہ تعالی واقعی حقیقی خوشی ہمیں نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔